बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, ताकि मेरा और आपका अवामी राब्ता मज़ीद मजबूत हो। आज पूरी दुनिया चीख रही है, चिल्ला रही है कि ट्रंप को हो क्या गया है। भारत में सफ़े मातम है, कैनेडा में सफ़े मातम है, बहुत सारे ममालिक, इवन के यूरोप के बहुत सारे ममालिक चिल्ला रहे हैं। ट्रंप ने जो टैरिफ आयद कर दिए 25% भारत पर, 35% कैनेडा पर, इवन के पाकिस्तान, जो हमारा बच्चा माँ की गोद में था, जब माँ प्रेग्नेंट हुई थी माजरत के साथ, उस वक्त से लेकर जब वो 22-25 साल का हो गया, उसने अमेरिका से यही सुना, पाकिस्तान नीड टू डू मोर, पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म, पाकिस्तानी आर्मी इज प्लेइंग डबल रोल। लेकिन आज सारी की सारी जो फॉरेन पॉलिसी है ट्रंप की, वो बदल गई है। इवन के वो अमरीकी जो खान साहब को सपोर्ट करते हैं, उन्होंने कहा, ट्रंप ने हमसे वादा किया था कि जब ये इक़्तिदार में आएगा ये खान की रिहाई के लिए कदम उठाएगा। अब ट्रंप आंखें भी नहीं मिला रहा। और भाईजान, खान साहब कहाँ स्टैंड करेंगे? अगला अमेरिका, बरतानिया, कनाडा के साथ आंखें नहीं मिला रहा। क्या वजह कि ट्रंप पाकिस्तान के साथ अपने आप को नथी क्यों कर रहा है? सुबह पाकिस्तान, दोपहर पाकिस्तान, शाम को पाकिस्तान, जहां जाता है पाकिस्तान की तारीफ। ये मैं आपके सामने कुछ वजूहात लाया हूं, रिसर्च की है, आप एग्री भी कर सकते हैं, डिसएग्री भी कर सकते हैं। पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल, नाउ पाकिस्तान डिजिटल एसेट अथॉरिटी, ठीक है जी। ये क्या है यार? आज से 6 माह पहले कभी आपने सुना था कि डिजिटल करेंसी पाकिस्तान में परवान चढ़ेगी, हुकूमत इसे लीगलाइज करेगी, हुकूमत इसके लिए कोई मिनिस्ट्री बना देगी? कभी आपने सुना था? मेरा ये आपसे सवाल है। लेकिन अब तो हुकूमत इसे सपोर्ट कर रही है। और इसके हवाले से मैं डॉन न्यूज़ की खबर आपसे शेयर करता हूँ, ये आप देख लीजिए। वजीर मुमलिकत बिलाल बिन साकिब की ट्रंप की काउंसिल ऑफ एडवाइजरीज की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर से मुलाकात, इस फ्रेमवर्क को आलमी डिजिटल असासाजात के ज़ाब्ते के लिए एक तारीखी मुलाकात करार दिया जा रहा है। ठीक है जी, यानी हमारी तरफ से इसकी बाकायदा मिनिस्ट्री बना दी गई है। और फिर अगर मैं आपके सामने एक नाम लूं, वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल, ये क्या है? ये किस बला का नाम है? कोई हॉस्पिटल है, कोई चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है, कोई गरीबों के लिए कुछ चंदिया वो इकट्ठा करने वाला, या दुनिया को तजारत के आज़ादाना तरीके सिखाने वाली ये कोई फर्म है? नॉट एट ऑल। ये क्रिप्टो बेस्ड, डिजिटल करेंसी बेस्ड एक अदारा है। और इसको कौन ऑन करता है, या इस पर सबसे ज़्यादा एसेट किसके हैं? एरिक ट्रंप को आप जानते हैं, ये जिनकी तस्वीर मैं शेयर करूं, ये डोनाल्ड ट्रंप के बेटे हैं। जेरेड कुशनर को आप जानते हैं, जिनकी मैं तस्वीर आपके साथ शेयर करूं, ये उनके दामाद है। और जूनियर डोनाल्ड ट्रंप, बेसिकली ये उनका खानदानी बिजनेस है, हजूरे वाला, और इनके सबसे ज़्यादा शेयर हैं। तो अब पाकिस्तान में जो डिजिटल करेंसी को हमारी हुकूमत जो चाह रही है हम इसे सपोर्ट करें, तो ये मुख्तलिफ न्यूज़पेपर्स और मेरी रिसर्च के मुताबिक इसके साथ मिलकर बाकायदा इसकी ट्रेडिंग होगी। जो पाकिस्तान में क्रिप्टो बेस्ड कारोबार होगा, उसका अल्टीमेटली जो फ़ायदा है, ये इस वक्त की रिसर्च बता रही है, वो वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल ऑन करेगी। जैसे जो क्रिप्टो की ट्रेडिंग है, ठीक है जी, डिजिटल करेंसी की जो ट्रेडिंग है उसको मजबूत किया जाएगा, उसके लिए इकदाम उठाए जाएंगे। ट्रंप बैक टोकन्स होंगे, उसको मजबूत किया जाएगा, उसको पाकिस्तान में स्पॉन्सर किया जाएगा। और आपके ज़हन में सवाल आएगा कि पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है, तो IMF के कर्जे, गर्दिशी कर्जे, इनमें फंसा हुआ है, तो पाकिस्तान कहाँ से बेनिफिट ले सकता है? ठीक है, पाकिस्तान कहाँ से अरबों डॉलर की जो डिजिटल मार्केटिंग है उसमें अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकता है, और उसको अपने फाइनेंशियल एसेट के साथ एसोसिएट कर सकता है। तो इसमें मैं आपकी आंखें खोल देता हूँ। IMF हो, वर्ल्ड बैंक हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो, ये उन ममालिक को पैसा देते हैं जिनसे अमेरिका बहादुर राजी हो। ठीक है, तो हम IMF से भी ले सकते हैं, वर्ल्ड बैंक से भी ले सकते हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक से भी ले सकते हैं, और उसको हम डिजिटल करेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसका फ़ायदा अल्टीमेटली पाकिस्तान को होगा, लेकिन इसका फ़ायदा इसके साथ साथ ट्रंप एंड फैमिली को भी होगा। तो पाकिस्तान ने इसके लिए बाकायदा, मैं आपको बताया, हुजूर मिनिस्ट्री बना दी है। बिलाल बिन साकिब साहब इसके लिए बाकायदा एक्टिव हो चुके हैं। तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कहा जा रहा है कि ट्रंप को पाकिस्तान के साथ नथी कर रहा है। अगली बात आ गई, दुनिया आपको पता है तेल पे लड़ती है, पूरे मिडल ईस्ट का खिता नक्शा बदल दिया तेल की जंग ने। गैस और तेल ये दुनिया के इंपॉर्टेंट टूल रहे हैं, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता इनके साथ नए एक्टर्स आ गए हैं, जैसे कॉपर है, गोल्ड है, माइन है, ठीक है जी, लिथियम है, रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, इनका इस्तेमाल ज़्यादा। अब लिथियम हो, बिलखुसूस लिथियम, इनका इस्तेमाल ज़्यादा कहाँ पे होता है?
یہ کلین انرجی میں یوز ہوتی ہے، اور لیتھیم پر امریکہ کی ڈپینڈنس چائنا پر ہے، یعنی کلین انرجی کے لیے امریکہ کس پہ ڈپینڈ کرتا ہے؟ یہ منرلز کو امپورٹ کرنے کے لیے چائنا پر، اور چائنا امریکہ کا کمپیٹیٹر ہے، وہ کیوں امریکہ کو ان میں فیسیلیٹیٹ کرے گا؟ لیکن اگر ہم بلوچستان کی طرف دیکھیں تو ایک محدود اندازے کے مطابق 8 ٹریلین US ڈالر سے لے کر 50 ٹریلین US ڈالر تک کے یہ معدنیات پاکستان میں پائی جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کے سمندری حدود کے اندر گیس اور تیل کے اتنے ذخائر ہیں کہ پاکستان دنیا کے چوتھے نمبر پہ آ جائے گا، پاکستان کے ساتھ مل کے ہم انہیں نکال لیں گے، چاہے منرلز ہوں، مائنز ہوں، گیس ہو اور تیل ہو، تو اب جب ہم مل کے نکالیں گے تو اس کا فائدہ کس کو جائے گا؟ پاکستان کو بھی جائے گا، امریکہ کو بھی جائے گا۔ 8 ٹریلین US ڈالر یعنی 800 کھرب امریکی ڈالر سے 50 کھرب امریکی ڈالر کے جو مائنز اینڈ منرلز آپ کو اگر بلوچستان میں ملتے ہیں، پاکستان کا ان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ ہو جاتا ہے اور جب اسے نکالا جائے گا، اور دنیا کلین انرجی کی طرف جا رہی ہے، یہ یاد رکھیں، کلین انرجی کا مطلب ہے یہ جو الیکٹریکل وہیکلز ہیں یہ سولر انرجی ہے، تو امریکہ کیوں نہ پاکستان سے منرلز اور مائنز لے اور اس کی چائنا پہ بھی ڈیپینڈنس ختم ہو۔ اور اسی وجہ سے بلوچستان کے اندر بہت سارے ایکٹرز انوالو ہیں کہ بلوچستان کو آپ نے سٹیبل نہیں ہونے دینا، یہ دوسری بڑی وجہ ہے کہ امریکہ پاکستان کے قریب آ چکا ہے۔ اور تیسری وجہ ایران فیکٹر، ویئرس ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام سے رول بیک نہیں کر رہا۔ نمبر 1، ایران اسرائیل جنگ میں ایران نے دنیا کو بتا دیا کہ اگر اسرائیل میرے ساتھ کوئی، جسے پنجابی میں کہتے ہیں نا اینکی پینکی کرے گا تو میں اس کو چین سے بیٹھنے نہیں دوں گا۔ ایون کہ پورے خطے میں وہ تمام ممالک جہاں امریکی اڈے ہیں میں وہاں پہ بھی حملہ کروں گا، یہ بات ثابت ہو گئی۔ امریکہ جو ہے ایران میں جو ایرانی حکومت ہے رجیم چینج نہیں کر پایا، کبھی ورکرز کے نام پر اس نے سول وار کروانے کی کوشش کی 2019 میں، اس کے بعد خواتین کے حقوق پر اس نے سول وار کروانے کی کوشش کی، لیکن رجیم چینج نہیں ہوئی، عورتوں نے اپنے بال کاٹ لیے، بکنیز میں بھی آ گئی، ایسی بھی ہم نے ویڈیوز دیکھی اور ایرانی حکومت نے ان کو کرش کر دیا، ٹھیک ہے۔ پھر ایران پہ سخت پابندیاں لگائی، لیکن اس کا بھی ایرانی حکومت کو کوئی ایسا فرق نہیں پڑا، وہ اپنے اٹامک پروگرام پہ آج بھی کھڑے ہیں۔ جنگ کر کے دیکھ لی، پابندیاں لگا کے دیکھ لی، سول وار کر کے دیکھ لی، اندر حالات خراب کر کے دیکھ لی، آج بھی ایرانی حکومت کھڑی ہے۔ اور امریکہ کا جو بلو آئیڈ بوائے ہے وہ ہے اسرائیل، جو اس وقت خطے میں موجود ہے۔ اچھا، پاکستان کے ساتھ اب امریکہ کو اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ ایران کے اچھے مراسم ہیں، ایون کہ سنڈے والے دن ایران کے پریزیڈنٹ پاکستان آ رہے ہیں، ایرانی صدر، یہ میں آپ کو اس وقت بریکنگ نیوز دے رہا ہوں اگر آپ کے علم میں نہیں ہے، اور باقاعدہ عوام کا اور حکومت کا شکریہ ادا کرنے آ رہے ہیں کہ جس طرح پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہوئی۔ اور جب امریکہ نے ایران کی نیوکلیئر فیسیلیٹیز پہ حملہ کیا تھا، پاکستان نے اسے بھی کنڈیم کیا تھا، نمبر 1۔ اور جب اسرائیل نے اٹیکس کیے تھے تو پاکستان نے اسے بھی کنڈیم کیا تھا، اور یہاں سے عاصم منیر صاحب بھی گئے تھے۔ بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ اس موقع پہ کیا کرنے گئے ہیں، لیکن اس پر ایک تھیوری ہے، ابھی اس کی کوئی ایسا گورنمنٹ کی سطح پر مکمل طور پہ تصدیق نہیں ہوئی، لیکن محسن نقوی نے کہا تھا کہ اس جنگ کو بند کروانے میں عاصم منیر کا بھی ہاتھ ہے، فیلڈ مارشل، کیونکہ انہوں نے وہاں جا کے کہا تھا آپ کو اسرائیلی بیسڈ اٹیک کو سپورٹ نہیں کرنا۔ پاکستان کا ایران کے ساتھ 900 کلومیٹر کا بارڈر بھی ہے، ایران اور پاکستان کے تعلقات اچھے بھی ہیں۔ تو یہ تمام سینیریو کو دیکھتے ہوئے امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ ان فیوچر اگر ایران ایٹمی قوت بنتا ہے، یا ان فیوچر اگر ایران کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کرنا پڑتا ہے جس کے ذریعے ہم اسرائیل کو بچا سکیں، ایران کو ایٹمی قوت نہ بننے دیں، یا ایران کو کم از کم ایک حد تک ہم اس کے ایٹمی پروگرام کو مینٹین رکھیں، تو پاکستان کی مدد لی جا سکتی ہے۔ پاکستان اس خطے کا ایک انفلوئنشل پلیئر ہے، اور ویسے بھی آپ چائنا ہو، ایران ہو، یہ دونوں ممالک ایسے ہیں جو امریکہ کے کمپیٹیٹر ہیں، اس میں پاکستان کی سپورٹ امریکہ کو ریکوائر ہے۔ اور اس وقت امریکہ کو سب سے زیادہ جو تھریٹ ہے وہ رائزنگ چائنا سے ہے، وہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام سے ہے، انڈیا سے، یورپ سے ایسا کوئی تھریٹ نہیں ہے۔ جو یوکرین وار ہو چکی ہے اس کی جو امپلیکیشنز آنی تھی وہ آ چکی ہیں۔ ایران اگر نیوکلیئر پاور بنتا ہے، ایران اگر اسرائیل کو تنگ کرتا ہے، اپنے پروکسیز کو، حزب اللہ ہو، حماس ہو، حوثیز ہو، ان کو دوبارہ سے اگر تگڑا کرتا ہے تو وہ بھی امریکہ اور اسرائیل اور خطے کے دیگر عرب ممالک کے لیے باعث سر درد ہوگا۔ تو یہاں بھی امریکہ کو پاکستان کی سپورٹ چاہیے۔ These are 3 basic factors that have compelled US President Donald Trump to develop strategic partnership with Pakistan, to ignore India, to ignore Imran Khan, to ignore Europe, each and everything۔ یہ فیکٹرز میری رائے ہے، آپ ایگری بھی کر سکتے ہیں، آپ ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت
دنیا کا میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا، موڈی میڈیا، ہر کوئی چلا رہا ہے آخر پاکستان کے پاس کون سی گدر سنگھی ہے. یعنی ٹرمپ کو صبح بھی پاکستان، دوپہر بھی پاکستان، دوپہر بھی پاکستان، رات بھی پاکستان نظر آ رہا ہے. میں نے اپنی رائے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. آپ ایگری بھی کر سکتے ہیں، آپ ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.